جب امام علی علیہ السلام کی آمد کا وقت قریب آیا تو اللہ نے اپنے گھر کو چیر کے امام علی علیہ السلام کی والدہ کو خانہ کعبہ میں بلا کے امام علی علیہ السلام کا ظہور کر دیا، تاکہ زمانے کے نزدیک یہ واضح ہو جائے کہ وتو عز و منتشا وتو ذل و منتشا۔